السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. پیارے بچوں, یسرنا القرآن کا سبق نمبر 13, آج ہم قاعدہ نمبر 3, یسرنا القرآن کا قاعدہ نمبر 3 صفحہ نمبر 9 کی 7ویں سطر سے شروع کریں گے. تو پہلے میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, پھر آپ مجھے سنائیں گے, اب میں کلماؤں گا پھر آپ سنائیں گے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, سنیے توجہ سے. تا ہا تا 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 را با را نون را یا را فا را سا عين سا غين سا با يا تا نون سا تا سا تا لام حمزہ لام حمزہ نون حمزہ جیم حمزہ یا تا یا سا یا نون یا با یا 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 حمزہ غین با یا. پیارے بچوں, اب آپ کو پہلے بتایا گیا تھا کہ نوک یا دندانے والے حروف, اب ان کی مزید مشق ہے, ملے جلے آ رہے ہیں اور اوپر نیچے کے نقطے سے اور نقطوں کی تعداد سے آپ نے وہ حرف جو ہے وہ ذہن نشین کرنا ہے. تو ایک ہی لکیر میں دندانہ دے کے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ حروف الگ الگ بنتے جاتے ہیں. تو میں آپ کو پڑھ کے سنانے لگا ہوں. با نون با تا نون با تا سا نون یا تا یا سا با نون
فیا حمزہ سا یا تا حمزہ زا قاف عین فا فا قاف قاف غين فا غين عين غين فا همزة عين غین. پیارے بچوں اب میں آپ کو کہلواتا ہوں اور پھر اس کے بعد آپ سنائیں گے. تو اب کہیے تا تا ہا ہا تا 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 را را با با را را نون نون را را یا یا را را سا سا را را سا سا عين عين سا سا غين غين سا سا با با يا يا تا تا نون نون سا سا تا تا سا سا تا تا لام لام حمزہ حمزہ لام لام حمزہ حمزہ نون نون حمزہ حمزہ جیم جیم حمزہ حمزہ یا یا تا تا یا یا سا سا یا یا نون نون یا یا با با یا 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 حمزہ حمزہ غین غین با با یا یا با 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 نون نون با با تا تا نون نون با با تا تا سا سا نون نون یا یا تا تا یا یا سا سا با با نون نون سا سا یا یا حمزہ حمزہ سا سا
या ता ता हमजा हमजा जा जा काफ काफ عين عين فا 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 قاف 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 غين غين فا فا غين غين عين عين غين غين فا فا همزة همزة عين عين غين غين. پیارے بچوں, اب آپ کو یا آپ کے ساتھی دوست سناتے ہیں اور پہلی سطر جو ہے وہ معاذ احمد پڑھیں گے. جی تا ہا تا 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 را با را نون را یا را سا را سا عين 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 سا غين. اب اگلی سطر جو ہے وہ مستنصر احمد وہ پڑھ کے سنائیں گے. سا با یا آرام سے تیز نہیں. تا نون سا تا سا تا لام حمزة لام حمزة نون. اب اگلی سطر جو ہے وہ تو وہ بیٹی پڑھیں گی. حمزہ جیم حمزہ یا. بیٹی ذرا اونچی آواز سے تھوڑا سا اور آواز. تا یا سا یا نون آرام آرام سے. ہاں یا با یا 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 حمزہ غین با یا. اور اب اگلی سطر جو ہے وہ امت الودود بیٹی وہ پڑھیں گی. با نون با تا نون با تا سا نون یا تا یا سا با دود سا یا
همزة سا جا تا همزة زا. اور اگلی سطر معاذ احمد. قاف عين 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 فا فا قا قاف غين فا غين عين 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 غين فا همزة عين عين نہیں آپ غلط کریں عين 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 غين. پیارے بچوں آج کا سبق ختم ہوا, آئندہ سبق کے لیے پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.